जन्नतुल बकी तामीर करो, तामीर करो, तामीर करो, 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 जन्नतुल बकी तामीर करो, रीबिल्ड अल बकी, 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 तामीर करो, तामीर करो, जन्नतुल बकी तामीर करो, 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 अल बकी, रीबिल्ड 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 अल बकी, आले सऊद मुर्दाबाद, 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 हुसैनियत जिंदाबाद, हुसैनियत जिंदाबाद, हुसैनियत जिंदाबाद, यजीदियत मुर्दाबाद, यजीदियत मुर्दाबाद, यजीदियत मुर्दाबाद। वबिही नस्तईन। हमारी अपने मुल्क से ये गुजारिश है कि जिस तरह से वो मुल्क में नई इमारतों के ऊपर तवज्जो दे रहे हैं, पार्लियामेंट बन रहा है और अच्छे ताल्लुक़ात खलीज के ममालिक से उस्तवार हो रहे हैं, इनको ये हक़ पहुँचता है कि ये अपने मुल्क के मोमिनीन के जज्बात को वहाँ तक मुंतकिल करें और जल्द से जल्द तामीर की फ़कत इजाज़त दिलवा दें। अगर ये इजाज़त मिल जाती है हिंदुस्तानी हुकूमत के दबाव से तो यकीनन तामीर बकी का मसला और आले सऊद और हुकूमत सऊद पर मुसलसल जो लानतें पड़ रही हैं इसका सिलसिला मुनक़ता हो जाएगा। अरबी ज़बान में एक ज़रबुल मसल एक मुहावरा है, एक कहावत है कि नहनु मुकल्लफ़ून बिल अमल ला बिन नतीजा। हमारा काम प्रोटेस्ट करना है, रिज़ल्ट हमारे हाथ में नहीं है। ये हमारा मजहबी हक़ है, ये हम सियासी हक़ नहीं है हमारा, ये हमारा मजहबी हक़ है। हमारा काम प्रोटेस्ट करना है क्योंकि हमें उनसे एक अक़ीदत है, वो जो जिनकी क़ब्रों को मिस्मार किया गया है। तो हम तो कोशिश करेंगे और ये कोशिश हमारी जारी रहेगी। हुकूमत इसको कबूल करती है नहीं करती है वो उसका अमल है, लेकिन हमारी जो नीयत है, हमारा जो इंटेंशन है वो यही है कि हम जो है हुकूमत से कहें, यानी हमारा कंटेंट ये है जो मैंने आपको बताया। उनका इंटेंशन क्या है वो हुकूमत जानती है। उम्मत मुस्लिमा से क्या अपील करेंगे इस पर? जी हाँ, मैं तमाम आलम इस्लाम से ये गुजारिश करूँगा कि इसमें हमारा साथ दें, क्योंकि कब्र का जो मसला है वो ज़्यादातर मुसलमान इसे मानते हैं। 95% सुन्नी और शिया अगर आप देखेंगे तो वो कब्र के बारे में नज़रिया रखते हैं कि कब्र होना चाहिए। एक बहुत छोटा सा ग्रुप है मुसलमानों में जो कब्र का मुखालिफ है, लेकिन हमारे साथ इस सिलसिले में बरादरान अहले सुन्नत की अक्सरियत है। हम उनसे आपके ज़रिए से ये गुजारिश करना चाहते हैं कि जितनी जल्दी हो सके वो हुकूमत सऊदी से वो भी कहें, उन पर दबाव डालें। हम सब मिलजुल कर इंशाअल्लाह ये काम करेंगे। हमें यकीन है कि हमें कामयाबी एक न एक दिन ज़रूर मिलेगी। जैसा कि आपने सुना होगा कि बरादरान अहले सुन्नत ने वहाँ के मुतव्वों के ख़िलाफ़ जो है एक प्रोटेस्ट किया, एक एहतजाज किया कि जो लोग वहाँ पर हमें परेशान करते थे, उसका नतीजा ये हुआ कि मोहम्मद इब्न सलमान ने जो है उनके पर कतरे हैं। वो ये कैसे हुआ? ये उनके एहतजाज से हुआ, उन्होंने प्रोटेस्ट किया। तो हम भी प्रोटेस्ट करेंगे तो हमारे लिए भी इंशाअल्लाह नतीजा अच्छा साबित होगा, ये हमें उम्मीद और यकीन है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम लोग जो यहाँ पर जमा हुए हैं ये एक प्रोटेस्ट है, एक एहतजाज है और इसमें हमारी मांग इंडिया की गवर्नमेंट से, भारत सरकार से ये है कि मदीने मनव्वरा में एक कब्रिस्तान है जिसका नाम जन्नतुल बकी है। वहाँ पर हमारे इमामों के
بہت ہی خوبصورت جو شرائنز تھے، جو روزے تھے، انہیں مسمار کر دیا گیا آج سے 99 سال پہلے۔ یہ پروٹیسٹ اس لیے ہو رہا ہے کہ ہم سعودی حکومت سے یہ مطالبہ کرتے ہیں، ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ جتنی جلدی ہو سکے ان روزوں کو دوبارہ تعمیر کیا جائے، اور اگر انہوں نے یہ روزہ تعمیر نہیں کیا تو ہمارا یہ پروٹیسٹ ہمیشہ جاری رہے گا۔ آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر مہاراشٹر کے علماء، خطباء، دانشوران، شعراء اور بہت سے مومنین یہاں پر موجود ہیں، جن کی تعداد آپ لوگ خود دیکھ رہے ہیں۔ ہم سب ابھی تھوڑی دیر پولیس کے ہیڈ آفس بھی جائیں گے، یہ جو پونا میں اس کا ہیڈ آفس ہے وہاں جائیں گے، پی ایم او کو بھی میمورنڈم دیں گے۔ یہ جو پروگرام ہو رہا ہے یہ البقی آرگنائزیشن مہاراشٹرا اور شیعہ علماء بورڈ مہاراشٹرا کی جانب سے یہ پروگرام ہو رہا ہے۔ میں آپ تمام حضرات کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، پریس والوں کا، کہ جنہوں نے آج زحمت اٹھائی اور ہمارے اس پروگرام کو کوریج دے رہے ہیں۔ بہت بہت شکریہ، دھنیہ واد آپ کا۔ ایک سوال یہ السلام علیکم ناظرین، میں صرف آج یہ سوشل میڈیا چینل سب کے تھرو ایک ہی میسج دینا چاہتا ہوں، اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ سعودی بات مان لیں کہ ہم لوگ کو پرمیشن صرف دے دیں، ان کے ایک نیا پیسہ نہیں چاہیے۔ ہندوستان کے لوگ اتنے پاورفل ہیں کہ یہ پتہ بھی نہیں چلے گا کہ کب تعمیر شروع ہو اور کب کمپلیٹ ہوگی، تو صرف پرمیشن چاہتے ہیں۔ آپ کا ایک سوال رہا، کیا ہندوستان کی حکومت سے ایسی امید رکھی جا سکتی ہے کہ دباؤ ڈالیں گے؟ امید کبھی نہیں چھوڑنا چاہیے۔ اگر ہندوستان میں آج برسوں سے سمادھی کے لیے بہت ہوتا ہے کہ سمادھی نہیں توڑی جا سکتی ہے، جہاں بن گئی وہیں رہے گی۔ اب مسجد کا جو مسئلہ آپ نے کہا وہ کچھ غلطیوں سے ہو گیا، لیکن اس کے بعد پشیمان ہو گئے اور اللہ کی طرف سے انہیں بہت بڑی سزا ملی کہ زمین میں ختم ہو گئے، ان کی خبریں بھی کہیں نہیں، کوئی نشان بھی نہیں ہے۔ بہرحال وہ لوگ اپنے اعمال کے خود ذمہ دار ہیں، لیکن ہم جو اچھے کام کرنا چاہتے ہیں تو ہندوستان کی حکومت سے بھی کہیں گے اور سعودی حکومت سے بھی کہیں گے کہ بھائی سے جلد ہو۔ لیکن ایسی امید ہے، 25 سال سے جو آواز معلونی میں، ملاڈ میں جلوس فاطمی نکلتا ہے، تو آواز پورے ہندوستان میں پہنچ چکی ہے، اور یہ اس کو اگر اچھے معنوں میں کہوں تو پورے ورلڈ میں بات پہنچ چکی ہے۔ تو ایسا نہیں ہے، ابھی کچھ اسباب ایسے معلوم ہو رہے ہیں، کچھ ایسے اشارہ ملا ہے کہ انشاءاللہ وہاں پہ ہمارے شیعہ جماعت کی مسجدیں بھی بنیں گی اور بہت جلد پرمیشن بھی ملے گا انشاءاللہ۔ آج سے 99 سال پہلے آل سعود نے جنت البقیع میں، جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے خانوادے کی 1000 قبریں ہیں، اس کو منہدم کر دیا، مسمار کر دیا، توڑ دیا۔ 99 سال سے پوری دنیا میں جو انسان پسند مسلمان ہیں، چاہے وہ شیعہ ہوں چاہے وہ سنی ہوں، اس کی تعمیر کے لیے احتجاج کر رہے ہیں، اور اگلے سال 100 سال پورے ہو رہے ہیں۔ ابھی سے ہم تیاری کر رہے ہیں، اور پورے ملک ہندوستان میں ایک ساتھ 2000 شہروں میں جنت البقیع کی تعمیر کے لیے احتجاج کیا جائے گا۔ اور اگر پوری دنیا میں دیکھا جائے گا اگلے سال، تو آج تک کی تاریخ انسانیت کا بقیع کے لیے سب سے بڑا احتجاج ہوگا۔ آج ممرا سوہانہ کمپاؤنڈ میں البقیع آرگنائزیشن، یہ ساتھ جو میرے ساتھ میری ٹیم، اس کے علاوہ بہت سارے نوجوان ہیں، دنوں رات محنت کرنے کے بعد آج انہوں نے یہ پروگرام رکھا ہے، اور آپ کے ذریعے سے ہم حکومت ہندوستان سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ اپنے سفارتی تعلقات کا استعمال کر کے سعودی حکومت پر دباؤ بنائیں، تاکہ حضرت پرافٹ محمد کی بیٹی، ہمارے ائمہ علیہ السلام اور دیگر جو انبیاء کی وہاں قبریں ہیں، وہ تعمیر ہو سکیں۔ آل سعود مرد آباد۔ ہم اپنے تمام میڈیا برادران کا بھی تہہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں، جو بڑی تعداد میں سوہانہ کمپاؤنڈ میں ہمارے احتجاج کو کور کرنے کے لیے پہنچے۔ آپ حضرات کا بہت بہت شکریہ۔ علی عباس وفا، SNN چینل، پیغام حق۔